अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सुहेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज हमारा मौजू पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है और आज के व्लॉग में हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बदलती हुई सियासी तरजीहात पर बात करेंगे और इसके साथ उस प्रोपेगेंडा की भी बात करेंगे जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान के जेल में हालात के ऊपर किया जाता है। मेरे ख्याल पहले हम जेल में बदलते हालात पर बात करें। वैसे आज ही यानी इतवार वाले दिन सहाफ़ियों के साथ, बहुत सारे जर्नलिस्टों के साथ, सीनियर सहाफ़ियों के साथ KPKP के वज़ीर आला सुहेल खान अफरीदी की मुलाकात भी हुई। वो लाहौर आए हुए थे, 3 रोज़ का उन्होंने विज़िट किया है और उसमें मैंने भी उनसे मुलाकात की, गुफ्तगू भी हुई, कुछ सवाल जवाब भी हुए, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले खान साहब पर, इमरान खान पर, कप्तान पर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन पर, जो कि इस वक्त अडयाला में बंद हैं, कैद हैं और अपनी सज़ा भुगत रहे हैं जो उनको मुख्तलिफ मुकदमात में सुनाई गई। इस सज़ा से हट के एक प्रोपेगेंडा तहरीक इंसाफ के आप कह लें कि वर्कर्स की तरफ से और बहुत सारे पहलुओं में उनकी लीडरशिप की तरफ से भी किया जाता है कि शायद इमरान खान को जेल में बहुत ही नामसाद हालात में रखा गया है, शायद उनको वहाँ पर किसी तंगो तारीक कोठरी में रखा गया है, शायद उनको वहाँ पे मुनासिब खाना नहीं दिया जा रहा, शायद उनको वहाँ पे कोई चहलकदमी की इजाज़त नहीं है और बड़े ही कह लें कि मिजरेबल कंडीशंस में खान साहब वहाँ पे रह रहे हैं। ऐसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक व्लॉग सुना है। व्लॉग क्या है? एक इंटरव्यू है जो कि इरशाद भट्टी ने किया है मोहम्मद अली, मिर्ज़ा मोहम्मद अली, इंजीनियर मोहम्मद अली जेहलमी का, जो जेहलम से बिलोंग करते हैं, जो वापस आए हैं अभी रिसेंटली, शायद कैद काट कर वापस आए हैं और उनका इरशाद भट्टी ने इंटरव्यू किया। ये इंटरव्यू का रेफरेंस मैं इसलिए भी दे रहा हूँ कि इरशाद भट्टी जो हैं वो ख़ासे उन हलकों में प्रोमिनेंट हैं जो इमरान खान के हमदर्द हलके हैं, जो साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म को बहुत ज़्यादा आप कह लें रेट करते हैं, उनकी हमदर्दी में बाज़ औक़ात ऐसी ऐसी बातें भी करते हैं जो मेरा ख़्याल है कि जिनको अकल भी तस्लीम या कबूल नहीं करती। उन्होंने इंटरव्यू किया इंजीनियर मोहम्मद अली का और उस इंटरव्यू में इंजीनियर मोहम्मद अली ने बताया है कि उनकी जो चक्की थी, यानी उनका जो रूम था या वो कमरा, जो जगह जो उन्हें दी गई थी जेल में रहने के लिए, वो एडजॉइंट थी, बिल्कुल मुत्तसिल थी इमरान खान के। मुझे ये बताइए, सुना है मैंने कि आपकी चक्की और इमरान खान साहब की चक्की की दीवार एक थी। 3 चक्कियाँ थीं जिनमें मुख्तलिफ कैदी थे, लेकिन खान साहब को जो जगह अलाउट की गई थी वो 6 चक्कियों की अलाउट की गई थी। वो एक चक्की का, उनकी चक्की नहीं, उनकी चक्की है, उनके पास 6 चक्की है। आपके पास भी तो 3 थी। नहीं, 3 नहीं, 3 में मेरे पास एक थी। ज़रब तकसीम आप खुद कर लें कि उनको कितना रकबा या कितनी जगह दी गई थी जेल में रहने के लिए। और डेफिनेटली पिछले दिनों एक तस्वीर भी आई हुई थी, खासा लंबी सी तस्वीर थी जिसमें खान साहब का सामान भी पड़ा हुआ था और एक तस्वीर ये भी आई कि वो एक्सरसाइज वगैरह भी करते हैं, इस तरह की चीज़ें भी सामने आईं। और उन्होंने जो बताया मिर्ज़ा मोहम्मद अली, इंजीनियर मोहम्मद अली ने, उन्होंने ये भी बताया कि खान साहब को बहुत मुनासिब, बहुत अच्छा नाश्ता, दोपहर का खाना दिया जाता था और वो खाने और नाश्ते के ऊपर आते थे। तो क्रिकेट पे बात करते हुए कोई एक आध जुमला ऐसा, वो क्रिकेट को डिस्कस कर रहे होते थे। अच्छा, क्रिकेट को ज़ाहिर है उन्होंने बाकी चीजें तो नहीं डिस्कस करनी थी ना। माहौल में थे कि क्रिकेट जैसे एक खेल के ऊपर वो बात करते थे और ज़ाहिर है कि क्रिकेट पर बात तभी कर सकते थे कि क्रिकेट के हवाले से उनके पास को अपडेट इन्फॉर्मेशन आ रही थी, मतलब कि टेलीविज़न भी उनके पास था। इसी तरीके से उन्होंने कहा कि 4 नवंबर के बाद हमें उनकी आवाज़ नहीं आई, जो बात कभी कभार सुबह के नाश्ते के वक्त उनकी आती थी या शाम को 3 बजे खाने के वक्त आती थी। तो हम परेशान हुए कि वो कहाँ होंगे खान साहब। तो हमने पूछा एक जेल अहलकार से, तो उन्होंने बताया कि दरअसल वो आप इस तरफ नहीं आते हैं, अब वो दूसरी तरफ ज़रा जो खुली जगह है जहाँ पे धूप है वहाँ जाते हैं। मतलब यह है कि कोई ऐसी तंगी वाली बात नहीं, कोई ऐसा मुश्किल मामला नहीं, लेकिन जेल है, ज़ाहिर है जेल तो जेल ही है, उसके ऊपर तो कोई बात नहीं है। और जेल में जो कैद होता है एक कैदी, वो बेशक जितना मर्जी लग्जरी हो वो कैद ही होती है। सवाल ये पैदा होता है कि हमारे जो पॉलिटिशियन हैं, हमारे जो पॉलिटिकल आप कह लें कि हलके हैं, ख़ास तौर पर जो तहरीक इंसाफ के जो जज्बाती और आप कह लें कि बड़े आप कह लें कि एक तरह के गुस्सीले और गुस्सा पसंद लोग हैं, वो इस तरह की बातें क्यों करते हैं और ख़ान साहब की जेल को लेकर आम आदमी को मुश्तिल क्यों करते हैं। माजी में भी हुआ, 9 मई का वाक़या आपने देखा, फिर 26 नवंबर का वाक़या हमने देखा। किसका नुकसान होता है? इस किस्म की बात करके हम आम वर्कर को, एक नौजवान को मुश्तिल करते हैं, उसके जज्बात से खेलते हैं।
اور اس اشتعال اور جذبات کے نتیجے میں اس کا ٹکراؤ کراتے ہیں ریاستی اداروں کے ساتھ. یہ کون سی دانائی ہے, یہ کون سی سمجھداری ہے؟ اس کے اوپر سوچنے کی ضرورت ہے, اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ ایسا کچھ نہیں ہے. یہاں تک انہوں نے یہ بھی بتایا انجینئر محمد علی نے کہ خان صاحب کے آرام کا اتنا خیال رکھا جاتا ہے کہ وہاں پر ایک بشپ بھی قائد تھے, یعنی کرسچین ایک اسکالر بھی قائد ہیں وہاں پہ, اور ان کو کھانسی لگی ہوئی تھی. ان اپنا بشپ نے خود بتایا مرزا محمد علی کو یا انجینئر محمد علی کو کہ میں کھانسی مجھے تھی اور میرے کھانسنے کی وجہ سے خان صاحب رات کو ڈسٹرب ہوتے تھے. انہوں نے شکایت کی کہ نہیں یہاں سے ریموو کیا جائے, کسی اور جگہ بھیجا جائے, اور انہیں وہاں پر کسی اور جگہ بھیج دیا گیا, یعنی ان کو بھیج دیا گیا, خان صاحب کے آرام کو میں خلل نہیں پڑنے دیا گیا. اس لیے پی ٹی اے کے کارکنوں کو اور ان کی فرسٹ ایئر کی, سیکنڈ ایئر کی, تھرڈ ایئر کی جو لیڈرشپ ہے ان کے لیے ویسے انہیں پتہ ہی ہے, انہیں اس بات کا علم ہے. میں تو ایک اپنا ایک تھرڈ آپ کہہ لیں کہ جو انفارمیشن ایجنسی ہے وہاں سے ایک تیسرے جو شخص ہیں ارشاد بٹی کا جو ان کے ساتھ پوڈ کاسٹ یا انٹرویو ہے, اس انفارمیشن کی بنیاد پر میں یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ سارا کچھ جب خان صاحب کو حاصل ہے تو ہم پریپیگنڈا کیوں کرتے ہیں, شور کیوں مچاتے ہیں؟ ملاقات بھی ہوتی ہے تو باہر آ کر ہم ایسی عجیب و غریب باتیں کیوں کرتے ہیں جس سے ملک کے اندر, معاشرے کے اندر ایک ہیجان پیدا ہوتا ہے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں بہرحال ایک سوچنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اپنے ملک کے لیے, ریاست کے لیے بھی کوئی کردار ادا کرنا ہے. اس سے آگے نکلنے کی ضرورت ہے. ملک ہے, اس کے ادارے ہیں, ریاست ہے, افواج پاکستان ہے, پاکستان کے عسکری ادارے ہیں, سیاسی ادارے ہیں, پاکستان کے عوام ہیں, پاکستان کی اکانومی ہے. آپ کی ساری چیزیں, یہ جس طرح کی بات آپ کرتے ہیں جو بے بنیاد ہوتی ہے اور جس میں اشتعال انگیزی ہوتی ہے, اسے سب کچھ ہرٹ ہوتا ہے. تو ان چیزوں کو میرا خیال ہے کہ اب ٹائم آ گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جو ان سے ہیں نا, ان میں اب کچھ بہتری کریں. اور جیسے میں نے شروع میں کہا کہ کچھ بہتری کی صورت مجھے نظر آ بھی رہی ہے. شاید انہوں نے بھی زور لگا کر دیکھ لیا ہے کہ اس طرح کی جو آپ کہہ لیں کہ اشتعال انگیزی ہے یا محاذ آئی ہے جس کے پیچھے کوئی مقصدیت نہیں ہوگی, اس کا سوائے آپ کہہ لیں کہ اپنی طاقت ضائع کرنے کے کوئی نتیجہ حاصل نہیں ہوگا. آج کی میں بات کرتا ہوں کہ میں ان لوگوں میں شامل تھا جنہوں نے چیف منسٹر خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی سے ملاقات کی. اور میں نے ایک اور بھی پروگرام میں, اپنے ایک لائیو پروگرام میں بھی یہ بات کہی ہے کہ بڑی مجھے ایک امیزنگ فیلنگ آئی ہے. دا مین ہو از سہیل خان افریدی از اے ینگ پرسن, انرجیٹک ہے اور پیشنٹ ہے, اس میں اندر ایک پیشنس آدمی ہے, یعنی چیزوں کو سمجھنے کا اور اس کے اندر بردباری ہے. میں نے ان کے اوپر خاصے کڑے سوالات کیے لیکن انہوں نے بہت ہی اسمائلنگ فیس کے ساتھ ان کو سنا. ایون ان کے ساتھ سلمان اکرم راجہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے بڑی دلچسپ بات کی, بڑی امپورٹنٹ بات کی اپنی گفتگو کے اختتام پر. انہوں نے کہا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہرحال مذاکرات ہونے چاہیے, ڈائلاگ ہونا چاہیے اور وسیع سطح پر ہونا چاہیے, وسیع البنیاد ہونے چاہیے. کیونکہ میں نے بھی یہ بات کہی تھی کہ بھائی آپ کیسے یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ بات آگے نہیں بڑھتی ہے؟ آپ تو بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. آپ افغانستان کو ہم یہ دے دیتے ہیں, انڈیا کو ہم یہ دے دیتے ہیں مذاکرات کے لیے, لیکن آپ کی جو ساتھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بے شک نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, جو دوسرے لوگ ہوں, ان کے ساتھ آپ بات نہیں کرتے ہیں. یہ کون سی منطق ہے, یہ کون سا اصول ہے, اور یہ کون سی فلسفی ہے, یہ کون سی سیاست ہے؟ تو انہوں نے اس کو ایگری بھی کیا کہ یہ بات ٹھیک ہے, ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. اینڈ آئی تھنک سو کہ یہ جو وزٹ ہے سہیل خان افریدی کا لاہور کا, اس وزٹ سے بھی انہوں نے بہت کچھ سیکھا. لاہور کے صحافیوں کے ساتھ ان کا انٹریکٹ ہوا, بہت ساری چیزیں ان کے لمبی میں بھی آئی ہوں گی. انہیں اس سلسلے کو بڑھانا چاہیے. وہ کہہ رہے تھے کہ میں سندھ بھی جاؤں گا, جانا چاہیے انہیں. اور نہ صرف یہ کہ جرنلسٹوں کے ساتھ, وکلاء کے ساتھ, بلکہ جو ان کے مقابل نقطہ نظر کے لوگ ہیں ان کے ساتھ ان کا انٹریکٹ ہونا چاہیے. اور اس سے بھی آگے لیول کے اوپر انہیں ملاقاتیں تو کرنی چاہیے, نتیجہ تو بعد کی بات ہے. پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ ملاقات کرنی چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب طے کرنے کی بات یہ ہے کہ ریڈ لائن ہماری ریاست ہے, کچھ بھی اور نہیں ہے. اور مذاکرات, ڈائلاگ اور حقائق کو اور دیوار پر لکھی ہوئی حقیقت کو تسلیم کر کے آگے بڑھنا ہی اصل بات اور اصل حقیقت ہے. اس کو ہم سمجھ لیں گے تو سب کے لیے ہی اچھا ہوگا. اس حوالے سے ہم مزید گفتگو کریں گے تحریک انصاف کے چینجنگ ایٹیچیوڈ کے اوپر. آئی تھنک سو دیٹ از پازیٹیو. اور آگے بھی آبزرو کریں گے کہ یہ جو تبدیل ہوتا ہوا رویہ ہے اس کے کیا نتائج اور اثرات سامنے آتے ہیں ملک پر, معاشرے پر اور عام آدمی کے اوپر. آج کا ولاگ یہاں تک ہی. مجھے اجازت دیجیے گا ابھی تک کے لیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.
اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.